ہم نے اپنے رب کو ناراض کر دیا ہے، اللہ ہم سے روٹ گئے ہیں، ہم نے اتنے گناہ کیے، اتنے گناہ کیے، ہر ایک نے، نہ مولوی بچا، نہ حافظ بچا، نہ قاری بچا، نہ امام مسجد بچا، نہ مؤذن بچا، نہ مقتدی پیچھے نماز پڑھنے والے بچے، نہ ملک کی عورتیں بچیں، نہ ملک کے ذمہ داران سربراہان بچے، ہر ایک نے شیطان کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر اپنا اس عظیم کریم رحیم مہربان رب العالمین کو ناراض کیا۔